अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला हम सब की दुआएं कबूल फरमाए, उन पर कुन कहते हमारे गुनाह माफ़ फरमाए और हमें अपने पसंदीदा बंदों में शामिल कर ले। आमीन सुम आमीन। इससे पहले मैं कई ऐसी वीडियोस बना चुकी हूँ जिसमें मैंने बताया है कि इस्तग़फ़ार की क्या फ़ज़ीलत है, क्या बरकत है, कितना इस्तग़फ़ार जो है वो हमारी ज़िंदगी को टर्न आउट कर सकता है, पॉजिटिव रिस्पॉन्स मिल सकता है, हाजात कितनी पूरी हो सकती हैं, क्या कुछ हासिल हो सकता है। लेकिन अभी तक मैंने कोई ऐसी वीडियो नहीं बनाई जिसमें मैंने ये बताया हो कि इस्तग़फ़ार करने का सबसे बेहतरीन तरीका क्या है। और आप ये क्वेश्चन भी बहुत पूछते हैं कि इस्तग़फ़ार किस तरह से किया जाए, क्या तरीका इस्तेमाल किया जाए इस्तग़फ़ार का कि हमारी ज़िंदगी उस तरह से बदल जाए जैसी हम चाहते हैं। यानी इस्तग़फ़ार का वो तरीका जिससे हमें वो इम्पॉसिबल चीज़ भी मिल जाए जो हम हासिल करना चाहते हैं, वो चीज़ जो हमें बिल्कुल नामुमकिन लगती है वो भी हासिल हो जाए। तो आज मैं आपको वो तरीका बताऊंगी इस्तग़फ़ार करने का जिससे आपका इस्तग़फ़ार अल्लाह की बारगाह में काउंट होगा। यानी आपका इस्तग़फ़ार इतना पावरफुल हो जाएगा कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला उस इस्तग़फ़ार को कबूल फरमाएगा। आपके बहुत से मैसेजेस ऐसे रिसीव होते हैं जिसमें आप ये कहते हैं कि मैं इतने सालों से जो है वो इस्तग़फ़ार कर रही हूँ या कर रहा हूँ, इतने नंबर में कर चुका हूँ, लाखों दफ़ा कर चुका हूँ, लेकिन मेरी ये हाजत पूरी नहीं हुई, या मुझे लगता है कि मैं इस्तग़फ़ार का तरीका वो दुरुस्त तरीका नहीं अपना रही जो होना चाहिए। और यहाँ पे सबसे बड़ा क्वेश्चन ये है कि क्या आप इस्तग़फ़ार को सही तरीके से पढ़ रहे हैं या कर रहे हैं उस अमल को। और वो 5 बेहतरीन तरीके इस वीडियो में आज मैं आपको बताने लगी हूँ जिससे आप अपने इस्तग़फ़ार को ताकतवर इस्तग़फ़ार बना सकते हैं। वो ख़ास 5 तरीके आज इस वीडियो में इंशाल्लाह आप सीखेंगे और इन तरीक़ों से इंशाल्लाह आप नामुमकिन को मुमकिन बना सकते हैं। बेशक नामुमकिन को मुमकिन करने वाली अल्लाह की ज़ात है, लेकिन आपने अपना इस्तग़फ़ार के ज़रिए अपने इस्तग़फ़ार को आपने इस तरीके से अल्लाह तक पहुँचाना है कि इंशाअल्लाह अल्लाह ताला आपकी नामुमकिन हाजात को मुमकिन करके दिखाएगा। इसके अलावा आप ये भी पूछते हैं कि वो कौन से इस्तग़फ़ार के कलिमात हैं जो हमें पढ़ने चाहिए, तो वो भी मैं आज आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ। उन्हें आपने याद कर लेना है। ये वो कलिमात हैं जो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी अदा किया करते थे। और फिर आपने ये करना है कि आपने मेरे साथ अपने एक्सपीरियंसेस भी शेयर करने हैं इस्तग़फ़ार से रिलेटेड। क्या कुछ आपने हासिल किया, क्या आपकी ज़िंदगी में पॉजिटिव चेंजेस आए इंशाल्लाह। तो सबसे पहला तरीका, जब आप इस्तग़फ़ार करते हैं तो बहुत ज़रूरी है कि इस्तग़फ़ार करते वक्त आपका दिल भी इस्तग़फ़ार की गवाही दे रहा हो। यानी आपके दिल और दिमाग को मालूम हो कि आप क्या पढ़ रहे हैं, जो अल्फाज आप अपनी ज़ुबान से अदा कर रहे हैं उनका मतलब क्या है। आपने अस्तग़फ़िरुल्लाह कहा है तो आपका दिलो दिमाग इस बात की गवाही दे कि आप अस्तग़फ़िरुल्लाह कह रहे हैं। आप अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी तलब कर रहे हैं। आपके जिस्म का एक एक हिस्सा इस बात की गवाही देना चाहिए। आपके दिलो दिमाग में ये आवाज़ गूंजनी चाहिए कि ऐ अल्लाह, मुझे मेरे गुनाहों के लिए माफ़ कर दे, मुझे उन तमाम गुनाहों के लिए माफ़ कर दे जो मैंने कॉन्शियस होकर किए और जो मैंने सबकॉन्शियसली किए, या जिनके बारे में मुझे अंदाज़ा नहीं था कि मैं क्या कर रहा हूँ। क्योंकि सबसे बेहतरीन जिक्र वो होता है जो आप अपनी ज़ुबान से अदा तो कर रहे हैं, लेकिन आपका दिल और दिमाग उन अल्फाज की गवाही भी दे रहा है कि यू मीन दोज वर्ड्स। दूसरी बहुत अहम चीज़ और गलती जो आप करते हैं वो ये है कि आप इतनी रवानी से अस्तग़फ़िरुल्लाह को पढ़ते हैं कि उसके वर्ड्स जो हैं, ये जो कलिमात हैं, ये सही तरीके से आपकी ज़ुबान से अदा ही नहीं होते। मैंने बहुत ज़्यादा मैसेजेस ऐसे भी रिसीव किए हैं जिसमें वो कहते हैं कि हम एक दिन के अंदर हज़ारों तादाद में जो है वो इस्तग़फ़ार पढ़ते हैं, लेकिन हमें लगता है कि हमारी हाजात पूरी नहीं हो रही, हमारी दुआएँ कबूल नहीं हो रही। वो कैसे कबूल होंगी जब आप अस्तग़फ़िरुल्लाह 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 तो कहते जा रहे हैं, लेकिन आपकी ज़ुबान उस अस्तग़फ़िरुल्लाह को सही तरीके से अदा ही नहीं कर रही, वो मीनिंग्स ही नहीं बन रहे जो बनने चाहिए। आप अस्तग़फ़िरुल्लाह के मायने जो हैं उनको फ़ील ही नहीं करे, उन्हें महसूस ही नहीं करे, सिर्फ आप एक रवानी के साथ उनको अदा करते जा रहे हैं। अब मैं आपको इस्तग़फ़ार के वो बेहतरीन अल्फाज बताने वाली हूँ जो हज़रत आदम अलैहिस्सलाम ने इस्तेमाल किए थे, अपनी ज़ुबान से अदा किए थे अल्लाह ताला को राज़ी करने के लिए। और ये तब उन्होंने अदा किए थे जब उन्होंने उस दरख्त से वो फल खाया था जिससे अल्लाह ताला ने उन्हें मना किया था, और हज़रत जो हवा थी उनसे भी यही गलती सरज़द हुई थी, तो उन्हें हुक्म दिया गया था कि इस्तग़फ़ार करो। लेकिन इस्तग़फ़ार के वो कौन से अल्फाज थे, अब मैं आपको वो बताने लगी हूँ। द मोस्ट पावरफुल इस्तग़फ़ार जो आप
پڑھ سکتے ہیں جن کا قرآن میں ذکر ہے وہ یہ ہے، بہت دھیان سے سنیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین۔ اور اس کا مطلب یہ ہے کہ اے اللہ، ہم نے خود پر ظلم کیا ہے، ہمیں معاف کر دے، ہم پر اپنا رحم فرما، اور بے شک ہم غلطیاں کرنے والوں میں سے ہیں۔ سبحان اللہ، کیونکہ یہ وہ الفاظ ہیں جو واقعی میں اللہ تعالیٰ قبول کرتا ہے۔ یہ استغفار کے وہ خوبصورت الفاظ ہیں جو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ڈائریکٹلی پہنچتے ہیں۔ تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ اپنی استغفار کو قبول کروائیں، آپ اپنی حاجات پوری کروائیں، اپنی دعائیں قبول کروائیں، تو یہ ہیں وہ الفاظ جو آپ کو اپنی زبان سے ادا کرنے چاہیے۔ آپ دنیا و آخرت میں کامیابی چاہتے ہیں، آپ اپنی جاب میں کامیابی چاہتے ہیں، آپ اپنے ایگزامز میں کامیابی چاہتے ہیں، آپ اپنی زندگی کے کئی ایسے فیزز جن سے ہم گزرتے ہیں ان میں کامیابی چاہتے ہیں، تو یہ وہ الفاظ ہیں جو آپ کو ادا کرنے ہوں گے انشاءاللہ۔ اب میں آپ کو بتاؤں گی سیکنڈ فارم آف موسٹ پاورفل استغفار، وہ یہ الفاظ ہیں، دھیان سے سنیے گا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الکافرین۔ یہ اسکرین پر بھی آپ کو شو ہو گیا ہوگا، آپ ویڈیو کو روک کر تو اسکرین شاٹ لے سکتے ہیں۔ یہ وہ خوبصورت الفاظ ہیں استغفار کے جو آپ کو بیسیکلی پڑھنے چاہیے۔ یہ الفاظ بھی قرآن میں موجود ہیں۔ سو بینگ اے مسلم، آپ کو استغفار کرنے کے یہ طریقے، یہ الفاظ، یہ کلمات آنے چاہیے، ان کو یاد کریے۔ اور اس استغفار سے صرف آپ کو ریپینٹنس یعنی معافی ہی نہیں اللہ تعالیٰ سے مل رہی، بلکہ اللہ تعالیٰ آپ کے ایمان کو بھی طاقتور بنائے گا، یا آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ آپ کو ایمان والا بنائے گا، جو کہ ہر مسلمان کو لازمی ہونا چاہیے۔ اور ایک اور خاص استغفار جو میں آپ کو بتانا چاہوں گی which is بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو القیوم واتوب الیہ۔ یہ پہلے بھی میں نے بہت سی ویڈیوز میں بتایا ہے۔ تو آج سب سے پہلے سارے کام چھوڑ کر یہ 3 استغفار کے کلمات جو میں نے آپ کو بتائے ہیں، انہیں لازمی یاد کیجیے، انہیں ادا کرنا شروع کریں۔ کوئی خاص نمبر نہیں ہے، جتنا آپ آسانی سے پڑھ سکتے ہیں، لیکن اگین بہت خشوع و خضوع کے ساتھ پڑھنا ہوگا۔ جب آپ ان الفاظ کو اپنی زبان سے ادا کریں گے، آپ کا دل، آپ کا دماغ ان الفاظ کی گواہی دے گا۔ اور کئی احادیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ان کلمات کو، یہ جو استغفار کے میں نے آپ کو کلمات بتائے ہیں، ان کے لیے کہا ہے، ایک طرح کا حکم دیا ہے کہ ان کو ادا کرو، ان کو پڑھو، اگر تم اپنے لیے بہتری چاہتے ہو اس دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی۔ اور دیکھیں، جب آپ قرآن کو اور سنت کو دونوں کو اکٹھے اپنے مقصد کے لیے استعمال کر رہے ہیں، یعنی اپنی معافی کے لیے استعمال کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ سے اپنی دعائیں قبول کروانے کے لیے استعمال کر رہے ہیں، تو ایسا کیسے ممکن ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کی دعائیں قبول نہ کرے، اللہ تعالیٰ آپ کی حاجات پوری نہ کرے، آپ کی زندگی کو اور آخرت کو، آپ کی دنیا اور آخرت کو بہترین نہ بنا دے؟ یہ ممکن ہی نہیں، کیونکہ ہر وہ مسلمان، وہ مومن جو قرآن مجید کو اور سنت کو، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو مضبوطی سے تھام لیتا ہے، تو یہ کنفرم ہے کہ وہ اس دنیا میں اور آخرت میں کامیاب ہی کامیاب ہے۔ اس انسان کو کسی اور ذی روح سے یا دوسرے کسی انسان سے چیک مارک کی یا کسی ایوارڈ کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ اللہ تعالیٰ نے خود اس انسان کے لیے قرآن مجید میں کہہ دیا ہے کہ وہ انسان جو استغفار کرتا ہے، جو انسان میرا ذکر کرتا ہے، مجھ سے معافی طلب کرتا ہے، بے شک وہ میرے بہترین بندوں میں سے ہے، میرے پسندیدہ بندوں میں سے ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کے رزق میں فراوانی بھی گارنٹیڈ ہے اللہ کی طرف سے۔ تو سب سے پہلے اپنے استغفار کو مضبوطی عطا کیجیے، مضبوط بنائیے، طاقتور بنائیے، پھر اسے آگے اللہ تک پہنچائیے۔ تو کوشش کریں کہ سب سے پہلے آپ ان الفاظ کو سیکھیں، پھر انہیں ادا کریں، خشوع و خضوع کے ساتھ ادا کریں، اور کنفرم پھر اس بات پر ایمان رکھیے، یقین رکھیے کہ میرے یہ الفاظ، میرا یہ استغفار اللہ تعالیٰ تک پہنچ رہا ہے۔ ایک خاص لفظ استعمال کیا جاتا ہے ان لوگوں کے لیے جو استغفار کرتے ہیں، اللہ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگتے ہیں، ان کے لیے ایک خاص لفظ ہے، اور وہ لفظ ہے استحضار الندم، یعنی ندامت کا احساس اس انسان کے اندر جو استغفار کر رہا ہے اور اپنے گناہوں کی معافی مانگ رہا ہے، یعنی وہ ریگریٹ کر رہا ہے کہ جو گناہ اس سے سرزد ہوئے ہیں،
چاہے وہ کانشیسلی ہوئے ہیں چاہے سب کانشیسلی ہوئے ہیں، لیکن اللہ کا وہ بندہ اس پہ ریگریٹ فیل کر رہا ہے، اس پہ شرمندگی ندامت فیل کر رہا ہے، تو بے شک ایسا انسان اس وقت اللہ تعالیٰ کے بہت قریب ہوتا ہے، اور پھر تبھی وہی وہ پوائنٹ ہے، وہ وقت ہے جس وقت آپ نے اللہ سے اپنی تمام گناہوں کی معافی بھی مانگنی ہے، اپنی حاجات بھی اللہ کے سامنے رکھنی ہے، اپنی تمام دعائیں بھی اللہ کے سامنے رکھنی ہے، اور انشاءاللہ اللہ تعالیٰ قبول فرمائے گا۔ تو اگر ہم یہاں پر یہ کہیں کہ یہ استغفار کی خوشبو ہے، تو اس میں کوئی شک نہیں کہ ایک ندامت کا جو احساس ہوتا ہے انسان کے اندر، وہ جو پھر ایک تڑپ ہوتی ہے، وہ ہمارے استغفار کو خوشبو عطا کر رہی ہے۔ آپ کے کلمات، آپ کا جو خوشو و خضو کا طریقہ ہے استغفار کے دوران، وہ استغفار کو کیا عطا کر رہا ہے؟ مضبوطی عطا کر رہا ہے، لیکن وہیں پر جو ندامت اور ریگریٹ ہے وہ خوشبو عطا کر رہی ہے آپ کی استغفار کو، وہ استغفار جو آپ نے اپنے کریٹر رب العزت کی بارگاہ تک پہنچانا ہے۔ اور اس سب کے ساتھ خود کی ذات کے ساتھ یہ وعدہ کہ اب میں ان گناہوں میں ملوث نہیں ہوں گا، یا میں پوری کوشش کروں گا یا کروں گی کہ میں اب گناہوں سے پاک رہوں، محفوظ رہوں، اور اگر مجھ سے کوئی گناہ خدا نخواستہ سرزد ہو جاتا ہے تو فوری طور پر میں اس پر استغفار کروں اور ندامت فیل کروں، ریگریٹ کروں، اور اللہ کے حضور حاضر ہو جاؤں استغفار کرنے کے لیے۔ یہ ہے وہ بہترین فارم جب آپ کے استغفار قبول ہوگی، آپ کی دعائیں قبول ہوں گی انشاءاللہ۔ اگر یہ ویڈیو ہیلپ فل رہا ہے تو اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں، اور ہمیں بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔